الفاتحة. قال الله تعالى في شأن حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد طب القلوب ودواياها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وآله وصحبه دائم الأبدا. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه أجمعين يا رب العالمين برحمتك يا رب العالمين. بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن صدق الله العظيم. حضرات جو تقریریں ہونا تھی ہو گئی ہیں، اب مزید گفتگو کی چندہ کوئی ضرورت و حاجت نہیں ہے، رات کا اکثر حصہ گزر چکا ہے. ایسے لمحات میں تقریر یا خطاب کرنا جوے سیر لانے سے کم نہیں ہے. تھوڑی دیر کے لیے صرف اس جلسے کی تبریک کو برکت حاصل کرنے کے لیے حاضر آ گیا ہوں. یہ کانفرنس اعلیٰ حضرت کے نام سے منقوب ہے، فیضان اعلیٰ حضرت نسبت سے شہ ممتاز ہو جاتی ہے. جب تک بکھا نہ تھا تو کوئی پوچھتا نہ تھا، تم نے خرید کر مجھے دیا. اعلیٰ حضرت کا فیضان اسی وقت جاری ہوگا کسی بندے مومن پر جب وہ اعلیٰ حضرت کے فرمان پہلے ہے اور فیضان بعد میں ہے. اعلیٰ حضرت کا فرمان ہے کیا؟ اعلیٰ حضرت کا فرمان ہے کیا؟ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ دشمن احمد پر شدت کیجیے، دشمن احمد پر شدت کیجیے، ملحدوں کی کیا مرمت کیجیے، اور غیر میں جل جائے بے دینوں کے دل، غیر میں جل جائے بے دینوں کے دل، یا رسول اللہ کی کثرت کیجیے، اور میرے آقا حج رہتے اچھے میاں ہو رضا اچھا وصول کیجیے. یہ اعلیٰ حضرت کا فرمان ہے کہ بھائی آپ بدعقیدوں سے جو اپنے دین دھرم کا نہیں ہے اس کا سوشل بائیکاٹ کرنا ہے، اس کے ساتھ رہنا سہنا کھانا پینا سونا جاگنا شادی بیاہ سب حرام ہمارا مقدر، نماز کی پابندی کیجیے، فرائض و واجبات پر سختی سے عمل کیجیے. اعلیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے سجدے مبارکہ میں خصوصیت کے ساتھ اس پہ تاکید فرمائی، فرمایا آپ نے کہ نوافل و مستحبات چاہے جتنا کرو جب تک تمہارے ذمے فرائض و واجبات باقی رہیں گے اس وقت تک کوئی سنو مستحبات قابل قبول نہیں ہوں. تو اعلیٰ حضرت کا مطلب یہ ہے کہ آپ دین پہ چلیں. اللہ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی سبیل اللہ، اے ایمان والو اسلام میں پورے طور پر، اسلام میں پورے طور پر داخل ہو جانے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اسلامی احکام قرآن کی تعلیمات احادیث مبارکہ پر کما حقہ عمل کر کے اپنے آپ کو پکا اور سچا مسلمان ہونے کی تاکید کرو. اللہ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو جیسا کہ اللہ سے ڈرنے کا حق ہے، اور اس وقت تک نہ مرو مگر مسلمان ہو کر، جب تک دنیا میں رہو مسلمان بن کے رہو، اور جب دنیا سے جاؤ تو مسلمان بن کے جاؤ. اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں انما الاعمال بالخواتم، ہر عمل کا دار و مدار خواتمائی پہ ہوتا ہے. اگر آپ کا خاتمہ ایمان پہ ہو گیا ہے تو آپ ہندوستان میں مسلمان بن کے رہنا قابل قبول ہے، اور اگر خاتمہ آپ کا ایمان پہ نہیں ہوا ہے تو آپ یقین جانیے کہ ہم نام کے مسلمان بنے رہے کام کے مسلمان نہ ہو سکے. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم سیرت کے اعتبار سے، صورت کے اعتبار سے، وضع کے اعتبار سے، پتا کے اعتبار سے، تہذیب کے اعتبار سے، تمامن کے اعتبار سے، افعال کے اعتبار سے، کردار کے اعتبار سے، رفتار کے اعتبار سے، ہر اعتبار سے مسلمان ہونا ثابت کرتے ہیں. اگر ہم نے مسلمان ہونا ثابت کر دیا ہر زاویے سے، ہر اعتبار سے، ہر طریقے سے، تو وعدہ خدا بندی ہے اللہ ارشاد
استاد بنواتا ہے ولا تہن ولا تہن وان تم لا لا ان کو مومنین مسلمانوں گھبراؤ نہیں مسلمانوں غم مت کرو کامیابی تمہارے لیے ہے کامیابی تمہارے لیے ہے شرط یہ ہے کہ مومن کامل ہو جاؤ اگر آپ مومن کامل ہو جاتے ہیں کامل ایمان والے ہو جاتے ہیں تو کامیابی ہمارے لیے ہے بادشاہی ہمارے لیے ہے تعمیر و ترقی ہمارے لیے ہے خوشحالی ہمارے لیے ہے آج ہمارا معاملہ یہ ہے کہ ہم نے فرمان مصطفیٰ سے اپنا منہ توڑ دیا ہے اللہ کے احکام پہ عمل نہیں کرتے وجہ یہی ہے کہ ہم رسوا ہو رہے ہیں ذلیل ہو رہے ہیں مارے مارے سے رہے ہیں ہمارا کوئی پرشان حال نہیں ہے ہمارا معاملہ یہ ہے کہ طریقے مصطفیٰ کو توڑنا ہے وجہ بربادی اسی سے قوم دنیا میں ہوئی ہے بے اقتدا رکھنی ہمیں کرنی ہے شہنشاہ بتا کی رجا جوئی وہ اپنے ہو گئے تو رحمت پرور بگار اپنی تو بھائیوں میں یاد کر رہا تھا کہ اعلیٰ حضرت کا فیضان اعلیٰ حضرت کے تعلیمات ان کے اس اسوہ حسنہ میں مجھ پر ہے اور اعلیٰ حضرت کے فرمانے پر آپ عمل کر رہے ہیں تو یقیناً آپ کامیاب ہے کامران ہے اعلیٰ حضرت کا مطلب کیا ہے اعلیٰ حضرت خود ارشاد فرماتے ہیں کہ سر صبح روزہ جھوٹا پھر تجھ کو کیا سر صبح روزہ جھوٹا پھر تجھ کو کیا دل تا ساجد نجدے یا پھر تجھ کو کیا اور یا اے عبادی میرے شاہ نے بندہ اپنا کر لی یا پھر تجھ کو کیا روٹ سے بیٹھے مدد کے واسطے یا رسول اللہ کا حق پھر تجھ کو کیا نجدی کہتا ہے یہ کیوں تعظیم کی یہ ہمارا دین ہے پھر تجھ کو کیا اور تیری دوزخ سے تو کچھ ہی نہ نہیں خلد میں پہنچا رضا پھر تجھ کو کیا اعلیٰ حضرت کا مسئلہ یہ ہے کہ نماز کی پابندی کیا جائے اعلیٰ حضرت کا مطلب یہ ہے کہ اپنے بھائیوں پہ بڑوں کی عزت کی جائے اور چھوٹے بھائیوں پہ شفقت کی جائے یہ اعلیٰ حضرت کا مسلک ہے اعلیٰ حضرت کا مسلک ہے اعلیٰ حضرت کے مسلک کے تحت یہ ادارہ قائم ہوا ہے آپ نے قرآن کے سروں پر دستار باندھی گئی ہے ارے علم کی بات علامہ ڈاکٹر مرتضٰی عالم صاحب کہہ رہے تھے علم دین صحیح معنی میں ہے علم قرآن ہی ہے علم حدیث ہی ہے علم فقہ ہی ہے مولانا روم رحمتہ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ علم دین فقہ قرآن و حدیث گرچہ روحیت گرچہ باسط خبیث حقیقت میں علم دین قرآن کا علم ہے حدیث کا علم ہے فقہ کا علم ہے اور اسی کے علاوہ دنیا میں جتنے بھی علوم و فنون ہے وہ علم دین کے معاون ہے سہائک ہے اصل علم دین اسے نہیں کہا جاتا ارے قرآن اور علم میں علوم میں سب سے زیادہ افضل سب سے زیادہ اعلیٰ یہ قرآن کا علم ہے قرآن کی تعلیم ہے قرآن کی واقعیت حاصل کرنا ہے اللہ فرماتا ہے تبیان لکل شے قرآن ایک ایسی کتاب ہے جس میں ہر چیز کا واضح ہر جس کا حل ہے ہر جس کا حل ہے میں قرآن کو قرآن سمجھ کر کریے اور قرآن پڑھنے کے بارے میں میرے مصطفیٰ نے ارشاد فرمایا کہ قرآن شریف کی ایک حرف پڑھنے والے کو دس نے کیا دس گناہ دور کر دیے جاتے ہیں اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں الف لام میم لیس بحرف بل ہوا الف حرف و لام حرف و میم حرف میرے مصطفیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ الف لام میم یہ ایک حرف نہیں ہے الف الگ ہے لام الگ ہے میم الگ ہے الف کا الگ معنی ہے لام کا الگ معنی ہے میم کا الگ معنی ہے تو جب کسی تعلیم قرآن نے الف لام میم کی تلاوت کیا اس کو تیس نے کیا ملی تیس گناہ دور کر دیے گئے بھلا بتائیے جب الف لام میم کی تلاوت پر تیس نے کیا ملتی ہے تیس گناہ دور کر دیے جاتے ہیں تو بلا بتائیے کوئی حافظ و حافظ قرآن پورا تیسو پارے قرآن کے تلاوت کرے قرآن کے پڑھے ان کو کتنی نیکیاں ملیں گی اور کتنے دوراہ گناہ دور کر دیے جائیں گے میرا برادر ملت اسلامیہ میں یہ کر رہا تھا کہ علوم تو سب بہتر ہے لیکن اصل علم یہ علم قرآن علم قرآن ہے فیضان اعلیٰ حضرت کا مطلب مقصد یہ ہوتا ہے کہ اعلیٰ حضرت کے فرمان پر بھی عمل کیا جائے اعلیٰ حضرت کے مسلک پر بھی عمل کیا جائے اعلیٰ حضرت کے مشرف پر عمل کیا جائے ان کے تعلیمات پر عمل کیا جائے ان کے طریقہ کار پر عمل کیا جائے پھر ان کے طریقہ کار پر ہم نے عمل کر لیا ہے ان کی تعلیمات پر ہم نے عمل کر لیا ہے تو یقیناً ہمارا مسلک اعلیٰ حضرت کا نعرہ بلند کر دینا یہ روا ہوگا ورنہ وہی حال ہوگا Oh!
یہ عشق بے وہ دعویٰ بے سے ہے دعویٰ حضرت آپ کے پاس ہے کہ اعلیٰ حضرت کے پکے وفادار ہیں کہتا ہی ہے اعلیٰ حضرت کے فیضان کے حقدار تو ایسے حالات میں اعلیٰ حضرت کے مشن اور تعلیمات پہ عمل کرنا ہی پڑے گا اعلیٰ حضرت کے مشن اور تعلیمات کیا ہے علماء بیان کرتے رہتے ہیں ہم تھوڑی دیر کے لیے حال حالات کا ٹائم بھی نہیں ہے اس لیے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو پکا اور سچا مسلمان بنائے ایمان و عمل کی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالیٰ دین حنیف کے بے جیش خدمات کی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالیٰ مذہب اسلام احکام اسلام پر ثابت قدم رکھے واخر دعوانا الحمدللہ